اور مرچی ہمیں وجہ سے مبر کجا کجا شتگوں آ میں سنگت کلاس پہ لوگ کے بتگا آ بلا بلا افسر ہاں کروڑ پتی ارب پتی ہاں بھر چیچے کنگا آنی چوک نواسا مرچی میں اب کا آدھا دشی ماں منی کہے گا ہمیشہ ہی لالا ہے گما کہے ہوتی ہے مستر مردمانی ہر بڑے جھنجٹی جیڑا ہے بھی چاہے غریبی بھی چاہے خدا نہ کاست بعض مردوں سے میں اس کو عشق کے تو پستگ ہوں یا کہ دیکھے مسئلہ ہے بھی یعنی غور فکر بکنا ہوتی تو کا یہ چیز ہے دارا کہ یعنی ماں مستر مرد میں گپا پلحال تحقیقات کنا اگر صحیح غلط ہے ماں چھو یعنی بدیں قدم چست مکنا ہوتی اسکولا ہوتی وہاں لگا ہوتی وقت ضایا مکنا مرید سرزمین نوجوان منی پلے بلوچستان شان اگا لوٹے تو دنیا صرف ہمیں سنے خیال میں بھی کوئی اسپورٹ سے تھا صرف اور صرف اسپورٹ سے تھا اور بازار اشارے تھا ان کا رخ مد ہے اور مصر چولیے گپ شمار ہر ایک کے زورگین اور گوٹ درگی اور بنڈے نے سرا کہ ہمارا حساب ہے جیسے کہ سمے بنڈے نے بھی بہتی تالی میں لے والے تھا بقائے یہ رنگی ہے کہ جتنا معاشرہ یہ کہتے ہیں کہ مشتہ چار سنگت ویار چیشان پریس کرنا وہ تو وہ پر کہ دنیا وانگی ماں ہم بیوانے ایک عشقہ